अस्सलाम वालेकुम। कल के वीडियो में मैं आप लोगों को बताया था आखिर में कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कुफ़ार भी करते थे, गैर भी आज भी हैं बहुत सारे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार करते हैं, आखिरी नबी होने का सबूत देते हैं। ऐसे ही कुछ साल पहले एक अंग्रेज़ है माइकल हार्ट के नाम से, तो उसने अपनी किताब उन्होंने एक किताब लिखी थी। 28 साल उन्होंने उसमें गुजारा उस किताब के लिखने में। उस किताब का नाम था 100 अज़ीम शख्सियात। उस शख्स ने एक किताब लिखी, उसका अरसा 28 साल गुजारे उन्होंने कि 100 अज़ीम शख्सियात को जानने के लिए। और जब ये अपनी तालीफ़ को मुकम्मल किया, जब इन्होंने इस किताब का पूरा तरतीब देना मुकम्मल किया, तो उन्होंने लंदन में एक तकरीब मुनाकिद की, जिसमें उसने ऐलान करना था कि तारीख़ की सबसे अज़ीम शख्सियत कौन है। उस तकरीब में बहुत सारे बड़े बड़े लोगों को उन्होंने जमा किया, तो उस तकरीब में उन्होंने ऐलान क्या करना था कि दुनिया के सबसे बड़े और सबसे अज़ीम शख्सियत कौन है। जब वो स्टेज पर तशरीफ़ लाए, तो उस वक्त बहुत तादाद थी वहाँ पे, तो उन्होंने सीटियों के ज़रिए से, शोर के ज़रिए से उनकी बात को काटना चाहा, एहतिजाज के ज़रिए उनकी बात को काटना चाहा, ताकि वो अपनी बात को मुकम्मल न कर सके, ताकि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम न ले। इस वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा शोर करने लगे लोग, ताकि वो अपनी बात मुकम्मल न कर सके। फिर उसने कहना शुरू किया, एक आदमी छोटी सी बस्ती मक्का में खड़े होकर लोगों से कहता है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसलिए आया हूँ ताकि तुम्हारे अखलाक व आदात को बेहतर बना सकूं। क्या ही खूबसूरत अंदाज उसने अपनाया। मतलब कि वहाँ से शुरू किया जहाँ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली। नबूवत मिलने से पहले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ताजिर थे, सच्चे अमानतदार थे। लोगों की नज़र में, लोगों के सामने उन्होंने अपने अखलाक ऐसे बिछाए थे बस कि हर कोई उनकी तारीफ़ से अपनी ज़बान को खामोश नहीं रखता था, कि हर कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करता था कि ये सच्चे हैं, ये अमानतदार हैं, ये अमीन हैं। इस तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाती थी। 40 साल के बाद जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली, तो ये माइकल हार्ट जो है नबूवत के बाद से अपनी जो किताब में लिखा है वो बताना शुरू किया है। वो कह रहा है कि एक आदमी छोटी सी बस्ती मक्का में खड़े होकर लोगों से कहता है, मैं अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ, मैं इसलिए आया हूँ ताकि तुम्हारे अखलाक व आदात को बेहतर बना सकूँ। तो उसकी इस बात पर सिर्फ 4 लोग ईमान लाए। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली मरतबा ऐलान किया था कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, तो सिर्फ 4 लोग ईमान लाए थे, जिनमें से सबसे पहले उनकी बीवी खदीजा थी, एक दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु, और 2 बच्चे थे, उसमें से एक हज़रत अली। अब इसको 1400 साल गुजर चुके हैं। इस काफ़ी ज़्यादा ज़माने के साथ साथ अब इसके फॉलोअर्स की तादाद 1.5 अरब से भी तजावुज़ कर चुकी है, और हर आने वाले दिन में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स में इजाफा हो रहा है। और ये मुमकिन नहीं है कि वो शख्स झूठा हो, क्योंकि 1400 साल झूठ का जिंदा रहना महाल है। मुमकिन नहीं है कि एक झूठ 1400 साल तक जिंदा रहे। कितनी अच्छी तहरीर, कितनी अच्छी तकरीर की उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, इस्लाम के बारे में कितना अच्छा बताया कि एक झूठ 1400 साल तक जिंदा नहीं रह सकता, और किसी के लिए ये भी मुमकिन नहीं है कि वो 1.5 अरब लोगों को धोखा दे सके। और ये वाक़तन मुमकिन नहीं है कि इतने सारे फॉलोअर्स हैं, इतने सारे इस्लाम को फॉलो करते हैं लोग, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आखिरी नबी मानते हैं। तो अब वो ऐसा इंसान इतने सारे लोगों को धोखा दे सके, ये भी मुमकिन नहीं है। उसने अपनी ज़बान से ये बात कही। इतना तवील ज़माना गुजरने के बाद आज भी लाखों लोग हमा वक्त उसके नामूस के खातिर अपनी जान तक कुर्बान करने के लिए मुस्तअद रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस के लिए, उनकी इज़्ज़त के लिए, उनके खातिर अपनी जान तक को कुर्बान कर सकते हैं। ये वाक़तन हकीकत है। क्या
ہے کوئی ایک بھی ایسا مسیحا یا یہودی جو اپنے نبی کے ناموس کے خاطر حتیٰ کہ اپنے رب کے خاطر جان قربان کرے. یہ حالانکہ یہ مسلمان نہیں ہے جس نے یہ کتاب لکھی ہے، یہ ایک عیسائی ہے یا تو ایک ہندو ہے، تو اس نے یہ بات اپنی زبان سے کہہ رہا ہے کہ ہے کوئی مسیحا، ایسا انسان کوئی ہے جو مسلمان کے علاوہ کوئی ایسا شخص ہے، کوئی مسیحا ہے یا کوئی یہودی ہے جو کہ اپنے نبی کے خاطر، جن کو وہ مانتے ہیں، اپنے نبی کے خاطر، یا تو اس نے کہا کہ اپنے رب کے خاطر کوئی اپنی جان کو قربان کر سکتا ہے کہ کوئی ہے ایسا تمہارے میں سے، مطلب کہ چیلنج کر رہا ہے وہ. جیسا کہ مسلمان اپنے نبی کے خاطر اپنی جان تک کو قربان کر دیتے ہیں، کیا تم میں سے بھی کوئی ہے جو اپنے نبی کے خاطر حتیٰ کہ اپنے رب کے خاطر بھی یا کوئی اپنی جان کو قربان کر سکے؟ بلا شبہ تاریخ کی وہ عظیم شخصیت کے بارے میں بتا رہے ہیں. پہلے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کیا، اس کے بعد میں چیلنج کیا، پھر اس کے بعد ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بتا رہا ہے کہ بلا شبہ تاریخ کی وہ عظیم شخصیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس کے بعد پورے ہال میں اس عظیم شخصیت اور سید البشر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیبت اور جلال میں خاموشی چھا گئی. کیوں نہ ہو، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو رہی ہو تو غیر بھی خاموش ہو جاتے ہیں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جلال ہی ایسے تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہی ایسے تھے کہ ان کا نام لیتے ہی سب کے سب خاموش ہو جاتے ہیں. یہ بہت اعزازی تحریر ہے اور اس کو جو میں بتا رہا ہوں، یہ میرا ویڈیو بھی وہی ہو گیا، بہت اس کو بھی بہت عزت حاصل ہے. تو کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہوئی ہے تو وہ بھی غیر کے ذریعے سے. میں آپ کو کل ویڈیو میں بتایا تھا کہ مجھے ایک ایسا واقعہ معلوم ہے جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح تعریف کی ہے کہ بس ہم مسلمان ہوتے ہوئے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح سے تعریف نہیں کر سکتے. اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا اور بہت اچھی باتیں بتائی کہ ایسی کوئی اپنی 100 عظیم الشان جو شخصیتیں اس نے جو کتاب لکھی ہے اس میں سے سب سے اول نمبر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھا ہے، کیونکہ یہ سب سے بڑی شخصیت ہے. تو دوستوں، میں بس آخر میں یہی کہنا چاہوں گا تمام ہمارے نوجوان نسلوں کے لیے اور تمام مسلم قوم کے لیے کہ بس ایک غیر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح لکھا ہے. آج بھی آپ گوگل کر کے دیکھیے کہ دنیا کی سب سے عظیم شخصیت کون ہے، تو سب سے پہلے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی نام مبارک گوگل بھی دکھائے گا. تو کیوں نہیں ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا کہ میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے، کیوں نہ ہم نماز کی پابندی کریں، کیوں نہ ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائیں نماز کے ذریعے سے. تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ خود بھی نماز پڑھیں اور اپنے دوستوں کو، اپنے گھر میں تمام احباب کو نماز کی تلقین کریں، چاہے وہ بچے ہی کیوں نہ ہوں، چاہے وہ بوڑھے ہی کیوں نہ ہوں، ان کو نماز کے لیے آپ کسی بھی طریقے سے لے کر جائیں اور اپنے گھر میں اپنی اہلیہ، اپنی بچوں کو بھی اس کی تلقین کریں نماز کی، کیونکہ نماز بہت اہم اور بہت امپورٹنٹ ہے ہماری زندگی میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا دین لمن لا صلاۃ لہ، یہ حدیث ہے، لا دین لمن لا صلاۃ لہ، جس کی زندگی میں نماز نہیں ہے، مطلب جس کی زندگی میں جو نماز نہیں پڑھتا ہے اس کا کوئی بھی دین نہیں ہے. لا دین لمن لا صلاۃ لہ، جس کی زندگی میں نماز نہیں اس کا کوئی بھی دین میں حصہ نہیں ہے. تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اس حدیث کا مطلب جو نماز نہیں پڑھتا ہے، کیونکہ مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں. اب تو آپ سمجھ گئے ہوں گے اس حدیث کا مطلب. یہ حدیث بھی میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی زندگی میں نماز نہیں ہے اس کا کوئی بھی دین نہیں ہے. تو اب میں امید کر سکتا ہوں آپ لوگ نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ، اور زیادہ سے زیادہ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ آپ کو پسند نہ آئی تو ہو سکتا ہے کہ دوسرے اس سے فائدہ اٹھائیں. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ضرور ویڈیو کو لائک کریں تاکہ لوگوں تک یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ پہنچے، اور شیئر بھی کریں، اور ہو سکے تو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ اور ہماری ہمت افزائی ہو سکے اچھی باتوں کو بتانے کے لیے. چلیے چلتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.